नाज़रीन कराम, मैं इस वक्त मौजूद हूँ पाकिस्तान के शहर पारा चनार में। और ये पारा चनार जो है मोमिन का वो शहर है जहाँ पे अक्सरियत शिया ने हैदर करार के मोमिन रहते हैं। ये वो दिन है जब यहाँ पे सुनने और देखने को मिल रहा है कि मोमिन चहलम के लिए, करबला के लिए तैयारी कर रहे हैं। बाय बस काफ़ी तादाद में यहाँ से बसें निकलती हैं। पारा चनार एक तो इतना खूबसूरत शहर है जिसे हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से ज़्यादातर इग्नोर किया जाता है। यहाँ पे सियाही मकामात बहुत ही अच्छे बना सकते हैं और यहाँ पे जो मोमिन हैं उनकी कसरत मुझे यहाँ के लोगों ने बताया, हाजी गुलाम नबी बंगश साहब ने, कि यहाँ पे तकरीबन 98% लोग जो हैं पढ़े लिखे होते हैं। बहुत ही कम नादिर होगा कोई घर जिसमें अनपढ़ लड़का हो या लड़की हो। तो हर घर में जो है पढ़ाई का रुझान बहुत ज़्यादा है। यानी ये पूरा शहर शिलांग जोन खुसूसन इसके लिए कहते हैं कि 99% लोग पढ़े लिखे होते हैं। तो ज़्यादातर लोग पढ़ाई पे ध्यान देते हैं। तो यहाँ की खूबसूरती आपको दिखाता हूँ। मौसम भी आया हुआ है, यहाँ का रास्ते ख़राब हैं, यहाँ के लोग मुश्किल हैं, यहाँ पे खून रेजी होती है। तो ये खूबसूरत पारा चनार है और पारा चनार में शिलांग जोन जो है वो तो आपको पता ही है, सुना होगा पारा चनार के लोगों से। तो ये काफ़ी खूबसूरत इलाका है, ग्रीनरी बहुत ज़्यादा है पहाड़ों के दरमियान में। यहाँ पे मुख्तलिफ़ ज़ियारात और मकामात बने गए हैं और वली इस तरह के बहुत सारे मकामात हैं। यहाँ पर एक ज़ियारत इमाम रज़ा है और उसके बारे में यही है कि शब आशूर यहाँ पे पूरे पारा चनार और पूरे यहाँ के लोग आसपास के लाखों की तादाद में जमा होते हैं। इन पहाड़ों पे जब आप अलम निशान देखेंगे और पहाड़ों पे लिखा हुआ या हुसैन या अमीर अल मोमिनीन या अली अलैहिस्सलाम के नाम देखेंगे तो बड़ा आपको सुकून मिलेगा। मैं इस वक्त मौजूद हूँ पारा चनार के शहर शिलांग जोन में और माशाल्लाह ये सवाल किया जाता है कि पारा चनार को पारा चनार क्यों कहा जाता है। चलिए जी आपको बताते हैं। आज पूरी पहाड़ी इलाका ही है और चारों तरफ से पहाड़ है, उसके बीच में जो शहर है वो है पारा चनार। अच्छा, पारा चनार को पारा चनार क्यों कहा जाता है इसकी वजह मैं बताता हूँ। हाजी साहब यहाँ गुलाम नबी बंगश साहब ने बताया, बहुत ही प्यारी पर्सनैलिटी है, बहुत ही प्यारा आदमी। उन्होंने मुझे दावत दी यहाँ पे आने के लिए। पहली मरतबा मैं आ चुका हूँ, दूसरी मरतबा मैं आया हूँ। उन्होंने बताया कि पारा चनार को इसके लिए चनार का, हाँ पारा चनार कहते हैं कि एक चनार का दरख्त था बहुत ही कदीम, सदियों पुराना। जब वो पारा पारा हो गया तो उस वजह से उसको पारा चनार कहते हैं। ऐसे नहीं, तो पारा चनार जो है वो दरख्त के नाम की वजह से इस शहर का नाम पड़ा। वो सदियों पुराना वो दरख्त अभी भी वो जगह पर बाकी है। यहाँ पे अभी भी जो शिलांग जोन से ऊपर चढ़ेंगे तो सदियों पुराने दरख्त मिलेंगे चनार के। जब वो रेजे रेजे हो जाते हैं, पारा पारा हो जाते हैं, तो उसकी वजह से उसको शहर का नाम पारा चनार, यानी वो दरख्त जो पारा पारा हो चुका है, जिस वजह से इसको पारा चनार। अभी जो पारा चनार दुनिया में पहचाना जाता है वो शिया ने हैदर करार की वजह से पहचाना जाता है, हुसैनियत की वजह से, वो दरख्तों की वजह से नहीं, बल्कि यहाँ की खूबसूरती जो है मोमिन की वजह से पहचाना जाता है। तो माशाल्लाह, अगर आप में कोई चाहता है कि मैं पारा चनार आना चाहता हूँ तो बिल्कुल बहुत ही अच्छा है। इसके तरीका ये कि आप जैसे एंटर होंगे वहाँ पे आपको एंट्री होगी फ़ौज की तरफ से, कोई यहाँ का बंदा आपको जानने वाला हो जो आपको अंदर लेकर आए। उसके बाद फिर आपकी वो पर्ची होगी NIC गेट पे रखेंगे, फिर आप पूरा पारा चनार बाइजी घूम सकते हैं। यहाँ पे जो असातीज़ का जो मामला हुआ था वो सामने, ये सामने ना, इसके पीछे इस पहाड़ों के बैक साइड पे जो एक वाक़या हुआ था जहाँ 7 असातीज़ को शहीद किया गया स्कूल के अंदर और वो शहीद करके भाग गए। तो ये वाक़या जो है ना, सामने जो आप पहाड़ी देख रहे हैं, इसके पीछे साइड एक स्कूल है, वहाँ पे जो ये वाक़या पेश आया। अल्लाह पाक उनको नीसो नाबूद करे जो बिला वजह बेगुनाह जो है मुसलमानों और मोमिनीन के खून बहाते हैं और अल्लाह का खौफ नहीं रखते। अल्लाह उन्हें गरक करे। यहाँ पे खूबसूरती पारा चनार की है कि हर घर पे अलम देखने को मिलता है, पहाड़ों पे हो। अच्छा हाजी साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है हाजी साहब, ठीक हैं आप? हाजी साहब, आपने पहले यहाँ पे मुझे बताया था कि यहाँ की जो शिलांग जोन के खुसूसन मोमिनीन जो है 98% मोमिनीन पढ़े लिखे होते हैं, अनपढ़ यहाँ पे बहुत कम होते हैं। तो इसके बारे में आप बताएं कि आपने क्या फरमाया था इसके बारे में। तो यहाँ पर तो आपने खुद एजुकेशन देखा होगा। आज
جب آپ آ رہے تھے چھٹی کا ٹائم تھا، جی بچے دیکھے، جی آپ نے خود دیکھ لیے، لڑکیاں بھی دیکھ لی، لڑکی بھی دیکھ لیے کہ کتنا آپ نے خود اندازہ لگایا ہوگا. ماشاء اللہ. باقی الحمدللہ ادھر ایسا گرانا نہیں ہے جو پوسٹ گریجویٹ نہ کر چکا ہوگا. ایک نہ ایک تو پوسٹ گریجویٹ ہوگا، باقی میٹرک، اے پی، ایف ایس سی، بی ایس سی، سارا سب کچھ لیڈیز بھی، تعلیمات بچے بھی، سارے پورے کچھ. پورے میں ایجنسی میں اس آبادی کا پورا حصہ آفیسر ہے، پاکستان کے اہم پوسٹوں پر بھی ہے. ماشاء اللہ. شلوزون سے. ہاں، اسی ہی کچے پکے مکانوں والے پاکستان کے اچھے اچھے عہدوں پر فائز ہیں. ماشاء اللہ. اسی علاقے کے. بالکل اسی علاقے سے. ماشاء اللہ. جی اللہ آپ کو سلامت. یہاں کے بتایا جاتا ہے کہ پارا چنار نہ جاؤ، ڈر ہے، خوف ہے، کچھ خون بھی نہیں ریزی ہے، ہے. کچھ بھی نہیں ہے. آپ خود آ گئے، آپ نے دیکھ لیا کہ پارا چنار کتنا پیارا علاقہ ہے اور لوگ کیسے ہیں. ہاں جی. اور لوگوں کا رویہ کیسے ہے مسافروں کے ساتھ. ماشاء اللہ. المختصر یہ کہ یہ جو فوجی لوگ کھڑے ہیں وہ بھی مسافروں سے بہت پیار محبت سے ملتے ہیں. ماشاء اللہ جی. ماشاء اللہ. یعنی ایسی کوئی بات نہیں، سیاحت کے لیے لوگ آ سکتے ہیں یہاں پہ مومنین. یہ بس ایسا ہوتا ہے نا کہ اگر اسی طرح ہم کہیں گے تو یہ علاقہ ڈیولپ ہو جائے گا. ہاں جی. تو یہ خوف اس لیے کرے تاکہ یہ ڈیولپ نہ ہو جائے، آگے نہ بڑھ جائے. آگے نہ، ورنہ مری یا یہ پاکستان کی جو مشہور جگہ ہیں ایسے تو بہتر نہیں ہے. خوبصورت. اس کی خوبصورت یہ کہ اس کے پیچھے ایک چشمہ میں نے دیکھا جو بہت ٹھنڈے پانی کا، برف کا چشمہ بہ رہا ہے ابھی بھی. تو میں وقت مل رہا ہے تو دکھا رہا ہوں، یہ آواز ابھی بھی اسی پانی کی آ رہی ہے نیچے. سب کچھ میوے بھی ادھر ہوتے ہیں، سبزیاں بھی ہوتی ہیں، سارا ہر چیز سے مالا مال ہے. بالکل. اللہ پاک کرم ایجنسی میں امن و امان قائم کرے اور قائم رہے گا انشاءاللہ. اور تا جب تک، اور یہاں کے مومنین جتنے بھی ہیں، مسلمان جتنے بھی عزادار ہیں امام حسین ہیں، اللہ پاک ان سب کی حفاظت کرے، عزت، ناموس اور مال کی، ہر چیز کی ان کی حفاظت کرے. یہ گاؤں سلامت رہیں، یہ شہر آباد رہیں. ہم شیعان حیدر کرار کبھی بھی نہ فساد چاہتے ہیں، نہ جنگ چاہتے ہیں، نہ امن و امان خراب کرنے کو کچھ ہمارا ارادہ ہوتا ہے. ہم تو کہتے ہیں بس ہماری زندگی ہے، ہم جب تک زندہ رہیں گے یا حسین کرتے رہیں گے اور اسی حسینیت پہ اپنی زندگی کو بسر کریں گے. تو انشاءاللہ ہمارے حاجی غلام نبی جو ہے بنگش صاحب، اللہ ان کو سلامت رکھے، بہت ہی پیاری شخصیت ہیں. اور ان کی وجہ سے میں یہاں پر پچھلی مرتبہ بھی آیا اور اس مرتبہ بھی ہے. حالانکہ پشاور سے کتنے گھنٹے کا فاصلہ ہے؟ 6 گھنٹے پشاور سے اور اسلام آباد سے. ہاں تو گاڑی کے اوپر ہے، گاڑی آپ کے پاس کون سی ہے؟ 5 گھنٹے بھی لگ سکتے ہیں، 6 بھی، 7 گھنٹے بھی. ریسٹ کر زیادہ کریں گے 7 گھنٹے. مگر بہت ہی خوبصورت جگہ ہے یہاں پہ، آپ آ سکتے ہیں. بالکل بے خوف و خطر. ہاں جی آ سکتے. پارا چنار کی فرسٹ ٹائم آپ نے کسی طرح یہ ویڈیو اس طرح دیکھی ہوگی، کوئی بے سندھ سے یہاں پہ یا عراق سے کوئی ادھر آیا ہو پارا چنار. ہم نے تو یہ سنا ہے کہ پورا پارا چنار کربلا، اور ہر گھر سے کوئی نہ کوئی حسینی ہوتا ہے، یعنی ان کے امام حسین کی زیارت کی ہوتی ہے یا مولا رضا کی، ہر گھر سے یہاں پر. تو میں نجف سے پارا چنار آیا ہوں، یقیناً یہاں پہ کوئی خوبصورتی ہے جس وجہ سے میں ادھر نجف سے میں ادھر جا کے پہنچا ہوں. تو یہاں پہ آپ کو کونے کونے پہ ان کی زیارتیں بنی ہوں گی، اور بڑے بڑے بزرگ جو ہیں سید ہوں گے ان کی زیارتیں ہوں گی، یا زری بنی ہوں گی، یا علم ہوگا، یا امام باڑے ہوں گے. بابا کی زیارت، میر ابراہیم بابا صاحب. سید میر ابراہیم بابا. ماشاء اللہ جی. تو یہاں پر لوگ جو ہیں خود ہی آتے بھی ہیں زیارت کرنے، منت کرنے کے لیے، اور لنگر نیاز کا بھی سلسلہ جاری رہتا ہے، خود بھی بنا کے کھاتے ہیں. بڑی سینری خوبصورت ہوتی ہے. تو جب بھی آپ کا دل کرے پارا چنار آنے کو تو یہاں پہ کسی بھی بندے سے رابطہ کر کے آپ بلا جھجک پورے پارا چنار کو گھوم سکتے ہیں. اس ویڈیو کو شیئر کریں. چلیں جی آپ کو ابراہیم بابا کی زیارت کراتے ہیں. یہ دیکھو یہ بھی ادھر آ گیا ہے ابوالحسن، یہ بھی ادھر آ گیا ہے. یہ کون ہے؟ افنان بھی ادھر آ گئی. افنان مزہ آ رہا ہے؟ ٹھنڈے پانی مزہ آ رہا ہے چشمے میں؟ ہاں مجھے بتاؤ نا افنان، یہ دیکھو مزہ آ رہا ہے ادھر آپ کو؟ چلیں جی اندر میر ابراہیم کی آپ کو زیارت کراتے ہیں. یہ اخروٹ کا درخت ہے، تو یہ بھی میں صدیوں پرانا درخت ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ کتنا پرانا درخت ہو سکتا ہے. آپ کے بچوں کے لیے، صحت کے لیے دعائیں انشاءاللہ جی ضرور. لیڈیز تو نہیں ہوتی؟ اللهم صل على محمد وعلى
یہ کشیدہ کاری ہو چکی ہے، یہ ستونوں کو پرانے زمانے کے لکڑی کے؟ ہاں لکڑی کے ہیں۔ ماشاء اللہ، یعنی آپ بچپن میں تھے یہی دیکھ رہے ہیں؟ ہاں بچپن۔ ماشاء اللہ جی، بڑی خوبصورت جو ہے منظر کشی دیکھنے کو ملی ہے پارا چنار کے مومنین۔ میرے جی یہی بتایا گیا ہے کہ آپ کے پارا چنار کے ہر گھر سے بندہ آپ کو جانتا ہے، کیونکہ آپ کی وجہ سے کربلا و نجف کی زیارات کرتے ہیں، شام کی اور مختلف مقام مقدسات کی۔ تو یہاں پہ مومنین سے ملاقات بھی کرنے آیا ہوں، فاتحہ بھی کرنے آیا ہوں جو شہدا ہوئے تھے۔ تو انشاءاللہ آپ سب کے لیے دعوت ہے، آپ ضرور بڑا خوبصورت زوم کر کے دکھا دیتا ہوں۔ برف باری بھی ہوتی ہے، جنوری فیبروری دسمبر میں برف باری بھی ہوتی ہے۔ ویڈیو کو ضرور شیئر کریں، نام خدا شاید ہی کسی اب سے پہلے پارا چنار کا یہ منظر اس طرح دکھایا ہو، وہ بھی لائیو۔ تو یہ اخروٹ کا درخت اور ابراہیم بابا کی زیارت، علم میرے مولا غازی عباس سرکار کا۔ ہمارے ساتھ یہاں پہ رضا بھی موجود ہے۔ رضا کیا حال ہے؟ دعائیں فرسٹ کلاس۔ مجھے بتائیں کہ محرم کیسا ہوتا ہے یہاں پر؟ محرم یہاں سے پاکستان میں شاید سب سے بہتر مجھے یہاں محسوس ہوتا ہے، کیونکہ یہاں تقریباً 2 مہینے تک ایسا ہی لگتا ہے کہ جیسے بس ہر طرف کربلا ہے، فضا ہوتی ہے، ہاں کربلا کی طرح۔ ہاں جی ماشاء اللہ جی۔ یہاں محرم میں جو 10 محرم کا جو جلوس ہوتا ہے وہ کہاں پہ ہوتا ہے زیادہ تر؟ 10 محرم کا جلوس ہوتا ہے وہ مین مرکزی جو بازار میں ہوتا ہے، وہاں سے لوگ تقریباً مطلب قرم ایجنسی کی زیادہ تر لاکھ سے لوگ وہاں آتے ہیں۔ اچھا۔ اور 7 محرم سے اسٹارٹ ہوتا ہے، رات کے وقت یہاں جلوس ہوتا ہے، صبح اذان تک یہ ختم ہو جاتا ہے۔ پھر جب 10 محرم سے اسٹارٹ ہوتا ہے پھر شام غریمہ تک یہ سلسلہ جاری ہے۔ اچھا، لوگوں کو بتائیں کہ یہاں کے امن امان کے حساب سے کہ پارا چنار میں امن امان ہے یا نہیں؟ امن امان ہے یہاں پہ، کچھ بھی نہیں ہے، بہت اچھے لوگ ہیں، زبردست قسم کے لوگ ہیں یہاں پہ، ایجوکیٹڈ لوگ ہیں تقریباً سارے، اس طرح کی نہیں ہے، لیکن ایک آدھا وہ ہر شہر پسند ہوتا ہے جو ماحول کو خراب کر دیتا ہے، کے لیے کوشش کرتا ہے۔ ہاں چلیں جی، اللہ آپ کو سلامت رکھے۔ یہ ہمارے رضا ہیں جو بتا رہے تھے پارا چنار کے بارے میں کہ امن امان ہے یہاں پہ، ہر بندہ ادھر گھومنے کے لیے پھرنے کے لیے آ سکتا ہے، آپ کو مومنین کا شہر ہے۔ اچھا، یہ تعصب نہیں کریں گے بھئی اہل سنت والا کیوں آتا ہے، وہابی کون آتا ہے، ہندو کیوں آتا ہے، عیسائی کیوں آتا ہے، ہمارے پاس کوئی تعصب نہیں ہوتا ہے۔ تو الحمدللہ کبھی تعصب کی بات بھی نہیں کرتے، نہ ہمارا مذہب اس چیز سکھاتا ہے کہ فساد یا امن امان خراب کرو۔ تو یہاں پہ جب بھی آپ کوئی بھی کسی شہر سے بھی پاکستان سے پارا چنار آنا چاہیں، بس ایک بندہ آپ کا جاننے والا ہو پارا چنار کا، اس کے تھرو آپ اس کے انٹر ہو سکتے ہیں۔ یہاں پہ رائش بھی میرے خیال سے مومنین کے گھروں میں فری مل جائے گی آپ کو، باقی گھومنا پھرنا وہ آپ کے ہاتھ میں، جہاں آپ گھومیں پھریں۔ تو بڑا خوبصورت علاقہ ہے، ویڈیو کو ضرور شیئر کریں۔ میں آپ کے ساتھ شاکر علی نشوی، اور جب بھی کوئی پارا چنار آنا چاہے، کوئی مسئلہ ہو، تو ہمارے یہاں پہ جو ہے حاجی غلام نبی صاحب موجود ہیں، اور بابو لالا یہاں مشہور ہیں، ریٹائر ہیں، یہاں کے اچھے آفیسر گزر چکے ہیں، اللہ ان کو سلامت رکھے، ان کے بچوں کو، ان کی بچیوں کو۔ اور ان کا ایک شہزادہ تھا میسم بنگش، ان کے لیے سورہ فاتحہ کریں۔ یہ شلو زون تھا جو آپ کو دکھا رہے تھے، ٹھنڈے پانی کا چشمہ، میرے خیال سے وہ بھی آپ کو دکھانا چاہیے۔ حاج صاحب ان کو وہ چشمہ دکھا دیتا ہوں، ادھر سے چلتے ہیں، ادھر لیڈیز میں نہیں، وہ جو وہ بے رہا تھا نا وہی والا، یہاں پہ بھی ہے۔ چلیں بچے بیٹھ گئے گاڑی میں، چلیں آپ کو ٹھنڈے ہر وقت آپ کربلا و نجف کی زیارت کرتے ہیں۔ آج میں نے آپ کو ابراہیم بابا اور پارا چنار کی شلاؤ زون کی زیارت کروائی ہے۔ اوئے یہ دیکھو افنان زہرا کے کام دیکھیں، اوئے کیا یہ پیچھے بیٹھ گئے۔ ٹھنڈے پانی میں مزہ آیا آپ کو؟ چلیں جی آپ کو دکھاتے ہیں ٹھنڈا پانی۔ یہ ٹھنڈا پانی بہت ہی ٹھنڈا پانی ہے، یہ چلتا ہوا برف کا پانی ہے، پہاڑوں سے آتا ہے۔ اس کو لوگ گھروں میں یوز بھی کرتے ہیں، اور پینے کے لیے یوز کرنے کے لیے ایک الگ سا پائپ آتا ہے جو ان کے گھروں میں جاتا ہے، اور صاف شفاف پانی ہوتا ہے برف کا۔ اس پہ پاؤں رکھیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہ برف ہے یا پانی ہے۔
अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक है, ये भी मोमिन भाई है, बता रहा है कि शाकिर भाई से करम अल्लाह फर्स्ट क्लास दुआएं आपकी। शुक्रिया जी, शुक्रिया, सलामत ये जा रहा है नीचे। ये बता रहा है कि हमने छोटी बीबी की ज़ियारत के नाम से यहाँ पर एक ज़ियारत ज़ेर तामीर है। अच्छा। इससे ये इल्तिमास है कि अगर कुछ हमारे साथ जितना भी हो सके, इसने वहाँ पर भी ज़ियारतें बना ली हैं इराक़ में, करबला में। अच्छा जी, तो चलें जी, इंशाल्लाह अल्लाह करेगा मैं विजिट करूँगा तो फिर देखूँगा। अच्छा माशाल्लाह। जी कई सालों से पहले हमारा ख्वाबों में था, अच्छा बहुत दिल को तकलीफ था कि अगर मैंने काम ना कर सकता। दरबार बड़ी बीबी के नाम पे छोटा बीबी के लिखा, छोटा बीबी ने पूरा कायनात का बीबी है। इंशाल्लाह इंशाल्लाह बिल्कुल ऐसा ही है, इंशाल्लाह अल्लाह आपके ख्वाब को पूरा भी करेगा, हम भी आपके लिए कदम बढ़ाएंगे ज़रूर। कई बार से हमारा वालिद भी शहीद है और माँ बुजुर्गारा वो भी शहीद है। अच्छा, वो इस दुनिया में अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद करे। यही शहीदों का खून तो है, जब ये पारा चनार सब हमारा बीवी था वो भी इस दुनिया में नहीं है, छोटे बच्चों से रह गई। ओ हो, लेकिन एक ख्वाबों में मैंने ज्यादा देख रहा था, ये अल्लाह तेज जगह पे इधर मैंने इंशाल्लाह मौला करेगा। सेहत भी हो, कोई खिदमत हो आपका, मैं ताबेदार शुक्रिया, सलामत और रहिए। दिल का जिगर खून से थैंक यू थैंक यू थैंक यू, रात शुक्रिया मेरा साथ गुजारो। शुक्रिया, बहुत मैं शुक्रिया। खुश होऊंगा तो आपको चक्कर दूंगा दादा भाई। अल्लाह आपको सलामत रखे। थैंक यू थैंक यू। बहुत सा खिदमत हाँ माशाल्लाह, यहाँ पे पारा चनार के मोमिन से आप मिलेंगे तो वो आपको रात रहने की दावत ज़रूर देंगे और आपको कहेंगे कि भी हमारे पास रुकें, आपका खाना खिदमत करें, घर दें आपकी। और ऐसे लगता है कि जैसा बंदा कोई किसी अच्छे मकाम पे आ गया है, दिल को खुश। जी जी, अस्सलाम वालेकुम, दुआएं आपकी, आप सुनाए ठीक है? अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? अच्छा देखते हैं आप भी? चलें जी, पारा चनार के दोस्त हैं, आप वीडियो देखते हैं, फ़ायदा होता है वीडियो का। हाँ जी, अल्लाह आपको सलामत रखे। थैंक यू थैंक यू थैंक यू, शुक्रिया जी। इलाही आमीन इलाही आमीन। चलें जी, सर सब पारा चनार, अल्लाह आप सबको सलामत रखे और इंशाल्लाह मज़ीद जहाँ जहाँ पे भी जाऊँगा वीडियो बनाऊँगा, आप सबके लिए दुआ दूँ। लब्बैक या हुस्न, वीडियो को ज़रूर शेयर करें।